अल्लाह को पता नहीं था रसूलुल्लाह सल्लम के अहले बैत कौन है, ये अहले बैत में आते हैं या नहीं आते, और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम ने अल्लाह को खबर दे के बताया कि ये मेरे अहले बैत हैं। अहले बैत कौन है, कुरान मजीद ही इसकी तफसीर कर देता है, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि अहलल बैत, और सारी अज़वाजे मुतहरात ने वही जवाब दिया। हम 4 क्लिप मुख्तसर जामे और दलाइल के साथ इंशाअल्लाह रहमान पेश करेंगे। कच्ची बात इंशाअल्लाह रहमान कोई भी नहीं होगी और बगैर दलील के भी नहीं होगी। पहला क्लिप होगा अहले बैत कौन है, दूसरा क्लिप होगा अहले बैत की फजीलत के हवाले से, तीसरा क्लिप होगा अहले बैत के मुतालिक हमारा अकीदा, और चौथा क्लिप होगा अहले बैत और सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के ताल्लुकात निहायत अहम मवाज़ी हैं। तो हम अपनी पहले क्लिप का आगाज़ करते हैं। अहले बैत ये 2 लफ्ज़ हैं, ये मुरक्कब इजाफ़ी है। अहले बैत, अहल का माना होता है वाले, और बैत का माना अरबी ज़ुबान में घर होता है, इसका माना है घर वाले। हमारी उर्दू ज़ुबान में जब घर वालों का लफ्ज़ बोला जाता है तो इससे मुराद घर के तमाम अफराद, जिनमें बीवी, बेटे, बेटियां, सारे जो घर के अंदर मौजूद अफराद हैं वो सब आते हैं और सब अहले बैत के अंदर दाखिल होते हैं। और रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के अहले बैत कौन हैं? आपके अहले बैत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां, अज़वाज मुतहरात, मोमिनों की माएँ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बनात अत्ताहिरात, आपकी बेटियां, आपकी बेटियों की औलाद, और आपके मर्दों में से बनु हाशिम और बनु अल मुत्तलिब के मोमिन और मुसलमान लोग, ये सब रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत हैं। मैं इसके दलाइल इंशाअल्लाह आपके सामने रखता हूँ। कुरान मजीद में सूरह अल अहज़ाब के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 33 नंबर आयत में फरमाया, वक़रना फ़ी बुयूतिकुन्ना वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला व अक़िमना स्वलाता व आतीना ज़काता व अतअना अल्लाह व रसूलहू इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। तुम अपने घरों में टिकी रहो और तुम जाहिलियत ऊला का बनाओ संगार ना करो, और नमाज कायम करती रहो, ज़कात देती रहो, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत करती रहो। सवाए इसके नहीं, अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहता है कि अहले बैत तुमसे पलीदी को ले जाए और तुम्हें खूब पाक कर दे। पाक करना, इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों को, हमारी माओं को, अज़वाज मुतहरात को मुखातब करके उनको खुद रब्बुल आलमीन ने अहलुल बैत करार दिया है। इसकी दलील के इससे मुराद, इससे मुखातब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां हैं, मोमिनों की माएँ हैं और अज़वाज मुतहरात हैं। इस आयत का सियाको सबाक है। इस आयत से पिछली आयत जो सूरह अहज़ाब की 32 नंबर आयत है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसका आगाज़ ये लफ्ज़ों से किया है, या निसा अन्नबी लस्तुन्ना का अहद मिनन निसाए इन इत्तक़ैतुन्ना। ए नबी की बीवियों, नबी की औरतों, तुम आम औरतों की तरह नहीं हो अगर तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरो। तो ये मुखातिब रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां हैं। इससे अगली आयत जो है 33 नंबर से 34 नंबर आयत, उसमें भी अल्लाह ने इन अज़वाज मुतहरात को ही मुखातब किया है। वज़कुरना मा युतला फ़ी बुयूतिकुन्ना मिन आयातिल्लाहि वल हिकमा। तुम याद करो जो तुम्हारे घरों में अल्लाह की आयतें और हिकमत तिलावत की जाती है। तो ये आयतों का सियाको सबाक, ये सरी नस है कि इस जगह पर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां अज़वाज मुतहरात मुखातब है और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको अहलुल बैत करार दिया है। कुछ लोग हैं दुनिया में, वो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात को, आपकी बीवियों को, मोमिनों की माओं को वो अहले बैत इसलिए नहीं मानते कि इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जमा मुज़क्कर मुखातब की ज़मीर को इस्तेमाल किया है जो मर्दों के लिए होती है।
یوری انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم، کہتے ہیں یہ جو یطہرکم کی ضمیر ہے نا، یہ تو مردوں کے لیے ہے، جمع مذکر مخاطب کی ضمیر ہے، تو اس سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں نہیں ہو سکتی، مگر یہ یا تو عربی لغت سے اور عربی لوگوں کے معاشرے سے اور لا علمی ہے، جہالت ہے، اور یا پھر اللہ کے دین سے دشمنی، قرآن مجید کی تحریف کا نظریہ اور راستہ ہے جس کی بنا پر یہ بات کہی جاتی ہے۔ کیونکہ یہ جو قوم کی ضمیر ہے نا، جمع مذکر مخاطب کی، جب مردوں اور عورتوں دونوں کو مخاطب کرنا ہو تو عربوں میں عام ہوتا ہے، عام ہے کہ وہ یہی مذکر جمع مذکر مخاطب کی ضمیر ہی استعمال کرتے ہیں، اور اگر صرف عورتوں کو بھی مخاطب کرنا ہو عربوں میں عام ہے، بھری پڑی ہے عربی لغت اس بات سے کہ وہ قم کی ضمیر عورتوں کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں۔ خود رب العالمین نے اپنی لا ریب کتاب قرآن مجید میں بیوی کے لیے اہل بیت کا لفظ اور اس کو جمع مذکر مخاطب کی ضمیر سے مخاطب کیا ہے۔ جب ابراہیم خلیل الرحمن علیہ السلام کو فرشتے خوشخبری دینے کے لیے آئے بیٹے اسحاق علیہ السلام کی اور ان کے بعد پوتے یعقوب علیہ السلام کی، تو تعجب کیا ابراہیم علیہ السلام اور ان کے گھر والوں نے، تو فرشتوں نے اللہ رب العالمین کی طرف سے کہا اتعجبین من امر اللہ رحمت اللہ و برکاتہ علیکم اہل البیت، کیا تم اللہ کے معاملے پر تعجب کرتی ہو؟ اللہ کی رحمتیں اور برکتیں ہوں تم پر اہل البیت، تو علیکم کی ضمیر بھی رب العالمین نے استعمال کی ہے، اور یہاں پر مراد صرف ابراہیم خلیل الرحمن علیہ السلام کی بیوی سارہ علیہ السلام ہے، اور ان کو اللہ نے اہل بیت بھی کہا ہے خود رب العالمین نے، اور قم جمع مذکر مخاطب کی ضمیر سے استعمال کیا، اس کو سے مخاطب کیا ہے، تو یہ اس سے بڑی سری نس اور کون سی ہو سکتی ہے؟ چھوڑ دیں آپ عربوں کے طرز عمل کو اور عربوں کے طریقے کو، صرف قرآن مجید کو لے لیں، قرآن مجید ہی اس کی تفسیر کر دیتا ہے کہ یہ بات جو اٹھائی گئی ہے قوم کی ضمیر کے حوالے سے یہ قرآن کے خلاف ہے اور یہ غلط ہے، اور یہ عرب کے ہاں جو چیز معروف تھی اس کے بھی خلاف ہے۔ ایک بات، دوسری بات، حضرت عبداللہ بن عباس ترجمان القرآن، جنہیں امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی تھی اللہم علمہ التاویل وفقہہ فی الدین، اے اللہ اس کو قرآن کی تفسیر سکھا دے اور دین کی سمجھ عطا فرما، وہ کہتے ہیں نزلت فی نساء النبی صلی اللہ علیہ وسلم خاصتاً، یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات، آپ کی بیویوں کے بارے میں خاص طور پر یہ آپ کی بیویوں کے بارے میں نازل ہوئی ہے یہ آیت۔ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر میں صحیح سند کے ساتھ، اور کتاب الاستیاب فی بیان معرفت الاصحاب اسباب، اس میں بھی یہ صحیح سند کے ساتھ روایت موجود ہے۔ اس کے علاوہ بہت سے مفسرین نے، مقاتل نے، مجاہد نے اور بڑے بڑے تابعین نے یہ صراحت کی ہے کہ یہ آیتیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں خاص طور پر ان کے بارے میں نازل ہوئی ہیں۔ سب سے پہلی دلیل یہ ہے کہ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے ازواج مطہرات کو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو اور ہماری ماؤں کو اہل البیت قرار دیا ہے، تو وہ اہل بیت میں شامل ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث کے اندر بھی اس کی صراحت موجود ہے۔ صحیح بخاری شریف میں حدیث ہے، کتاب التفسیر میں سورہ نور کی تفسیر کے اندر حدیث الافق، جب ہماری ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا پر منافقین نے تہمت لگا دی، ایک بہت بڑا طوفان بدتمیزی اٹھا دیا مدینہ طیبہ میں، امام الانبیاء کی عزت اور حرمت پر حملہ کر دیا، اسلام اور مسلمانوں پر بہت بڑا حملہ کر دیا، تو رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مہینہ تک وہی بھی رکی رہی اور آپ شدید پریشان رہے، آپ مشورے بھی کرتے رہے، کبھی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے، کبھی سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے،
کبھی زینب بنت جہش سے، کبھی بریرہ سے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن خطبہ دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اس خطبے میں یہ لفظ ہیں، یہ صحیح بخاری شریف کی حدیث میں ہے، یا معاشر المسلمین، اے مسلمانوں کی جماعت، من یعذرنی من رجل قد بلغنی اذاہ فی اہل بیتی، کون میری مدد کرے گا ایسے بندے کے بارے میں کہ جس کی اذیتیں مجھے میرے اہل بیت کے بارے میں پہنچی ہیں، جس نے مجھے میرے اہل بیت کے بارے میں اذیت پہنچائی ہے. تو یہاں پر ناطق وحی، سرور کونین، تاجدار مدینہ، صحیح اور اللہ کی وحی سے بولنے والے نبی، وہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے لیے اہل بیت کا لفظ بول رہے ہیں کہ میرے اہل بیت میں کے حوالے سے مجھے عذاب پہنچائی ہے اس شخص نے. عبداللہ بن ابی مراد تھا جو منافقین کا سردار تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان الفاظ سے. تو اس سے پتہ چلا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات اہل بیت ہیں آپ کی. اور جب رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی ہوئی ہماری ماں زینب بنت جہش سے، پیارے پیغمبر نے ولیمہ کیا، لوگ آتے تھے کھانا کھا کے چلے جاتے تھے. تو رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو کچھ لوگ بیٹھے تھے، آپ چلے گئے. سب سے پہلے عائشہ صدیقہ ام المومنین طیبہ طاہرہ رضی اللہ عنہا کے گھر میں داخل ہوئے اور آپ نے کہا، یہ بھی حدیث صحیح بخاری شریف کے اندر موجود ہے، السلام علیکم اہل البیت ورحمۃ اللہ، تم پر اللہ کی طرف سے سلامتیاں ہوں اہل بیت اور اللہ کی رحمت ہو. تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، وعلیک السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی باقی ازواج مطہرات کے حجروں میں بھی تشریف لے گئے، اور حدیث میں لفظ ہیں ہر حجرے میں جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی الفاظ کہے جو عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے حجرے میں جا کر کہے تھے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ اہل البیت. اور ساری ازواج مطہرات نے وہی جواب دیا جو عائشہ صدیقہ ام المومنین رضی اللہ عنہا نے جواب دیا تھا. تو یہ حدیث سری نص ہے، ناطق وحی اپنی وحی والی زبان سے تمام بیویوں کو اہل البیت کہہ کر مخاطب کر رہے ہیں. تو اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں آپ کی اہل بیت ہیں. جب یہ آیت اتری نا، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، یہ بھی صحیح بخاری میں حدیث ہے. صحابہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے نبی، اللہ نے ہمیں سلام اور صلات دونوں پڑھنے کا حکم دیا ہے آپ پر. سلام تو ہم نے سیکھ لیا ہے آپ پر پڑھنا، کیف نصلی علیک، ہم آپ پر صلات کیسے پڑھیں؟ اب آپ نے غور کرنا ہے. صحیح بخاری کی 2 روایتوں کے چند الفاظ آپ کے سامنے پیش کروں گا. پیارے پیغمبر نے کہا قولو، ایک روایت میں یہ لفظ ہیں قولو، تم یہ کہو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. تو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود اور آپ کی آل پر درود یہ سکھایا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ یہ درود پڑھو. اور آپ کی آل کون ہے؟ دوسری صحیح بخاری کی روایت میں لفظ ہیں، آپ نے یہ لفظ سکھائے قولو، تم یہ کہو اللہم صلی علی محمد وعلی ازواجہ وذریاتہ کما صلیت علی آل ابراہیم اللہم بارک علی محمد وازواجہ وذریاتہ کما بارکت علی آل ابراہیم انک حمید مجید. تو یہاں پر امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی والی روایت کے اندر جو آل کا لفظ استعمال ہوا ہے اس کا معنی اپنی وہی والی سچی سچی زبان سے پیارے پیغمبر نے بتا دیا کہ اس سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد ہے، جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں سیدہ رقیہ، سیدہ ام کلثوم، سیدہ زینب اور سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہن ہیں. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل ہیں، آپ کی بیویاں بھی، آپ کی بیٹیاں بھی اور آپ کی بیٹیوں کی ساری اولاد بھی، جن میں حسن و حسین رضی اللہ عنہ بھی آتے ہیں، محسن بھی آتے ہیں. حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بیٹوں میں سے حسن و حسین رضی اللہ عنہما کے سگے بھائیوں میں سے ابو بکر
बिन अली बिन अबी तालिब वो भी आते हैं, उमर बिन अली बिन अबी तालिब वो भी आते हैं, उस्मान बिन अली बिन अबी तालिब वो भी अहले बैत में आते हैं, और उमामा बिनते अबिल आस रदी अल्लाह अन्हा भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत में आती हैं। तो ज़ुर्रियत के अंदर आपके अहले बैत में आपकी बीवियां, आपकी बेटियां, आपकी बेटियों की औलाद, उनके नीचे वालों की, नीचे वाली सारी नीचे तक औलाद, और ये रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको खुद अपनी वही वाली जुबान से अहले बैत करार दी है। हजरत ज़ैद बिन अरकम रदी अल्लाह अन्हु से पूछा गया, सही मुस्लिम में है ये असर, कि अलैसा निसाउहु मिन अहले बैतिही, क्या रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां, आपकी अज़वाज मुतहरात, ये आप सल्लम के अहले बैत में से नहीं है? तो उन्होंने कहा बला, क्यों नहीं, निसाउहु मिन अहले बैतिही, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लम की बीवियां वो आपके अहले बैत में से हैं। और फिर कहा रसूलुल्लाह सल्लम के अहले बैत में वो लोग शामिल हैं जिन पर सदका हराम है। पूछने वाले हुसैन बिन सबरा ने पूछा कि मन तहरुम अलैहिम सदका, तो सदका किन पर हराम है? तो उन्होंने कहा हम आलो अलीन व आलो अकीलिन व आलो जाफरिन व आलो अब्बासिन, ये रसूलुल्लाह सल्लम के चचे, आपके चचों के बेटे और औलाद उनकी, ये सब अहले बैत के अंदर दाखिल हैं। और इसकी सही मुस्लिम का ये असर इस बात की सराहत कर रहा है। रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आज़ाद करदा गुलामों को भी अहले बैत में शामिल फरमाया है। आपने फरमाया मुवालिल कौम मिन अनफुसिहिम, जो कौम के आज़ाद करदा गुलाम होते हैं वो भी उन्हीं से होते हैं, तो उनको भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले बैत शुमार किया है। तो जिन पर सदका हराम है वो सारे के सारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह अन्हा का असर मौजूद है, जिसको इमाम इब्नुल खल्लाल ने अपनी किताब अस्सुन्ना के अंदर नकल किया है इब्न अबी मुलैका के हवाले से, कि आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह अन्हा ने कहा, इन्ना अहलो बैतिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला तहिल्लु लना सदका, हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत हैं, हमारे लिए सदका हलाल नहीं है। सनद इसकी अल्लामा नासरुद्दीन अलबानी ने इसकी सनद को हसन करार दिया है। हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह ने भी इसकी सनद को हसन करार दिया है। इसी तरह खालिद बिन सईद बिन अबिल आस, उन्होंने जो गवर्नर थे मक्का के, एक मरतबा एक गाय सदके की आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह अन्हा के पास तोहफ़तन भेजी, तो उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा तैयबा ताहिरा रदी अल्लाह अन्हा ने वो ये कह कर वापस कर दी, इन्ना अहलो बैतिन ला तहिल्लु लना सदका, हम अहले बैत हैं, हमारे लिए सदका हलाल नहीं है। तो ये चंद एक दलाइल मैंने आपके सामने रखे हैं कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत हैं। अल्लाह के नबी ने एक मौका पर दुआ की थी, दुआ जब ये आयत उतरी ना, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिजसा अहलल बैते व युताहिरकुम तत्हीरा, ये हदीस भी सही बुखारी में है, ये गौर से समझने वाली बात है। जब ये आयत उतरी तो रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रदी अल्लाह अन्हा के घर में थे। इस हदीस के रावी उमर बिन अबी सलमा जो रसूलुल्लाह सल्लम के रबीब हैं वो बयान करते हैं, जब ये आयत उतरी तो रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हसन रदी अल्लाह अन्हु और हज़रत हुसैन रदी अल्लाह अन्हुमा दोनों को बुलाया और अपनी चादर में ले लिया। सैयदा फ़ातिमा रदी अल्लाह अन्हा वो भी मौजूद थी, उनको भी अपनी चादर में ले लिया। पीछे हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु को खड़े थे, उनको भी अपनी चादर में ले लिया और कहा, अल्लाहुम्मा हा उलाए अहलो बैती, ए अल्लाह ये मेरे अहले बैत हैं। रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये अल्फाज बोलकर दुआ कर रहे हैं, वैसे खबर नहीं दे रहे अल्लाह को ये कि ये मेरे अहले बैत हैं। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ने खबर नहीं दी, क्या, क्योंकि क्या कोई कह सकता है कि अल्लाह को पता नहीं था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत कौन है, ये अहले बैत में आते हैं या नहीं आते, और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह को खबर दे के बताया कि ये मेरे अहले बैत हैं, ये खबर नहीं बनती। परवरदिगार तो अल्लामुल गुयूब है, उसको तो सब कुछ का पता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह ये भी मेरे अहले बैत हैं, जिस तरह तूने वादा किया है कुरान में कि अल्लाह चाहता है कि अहले बैत अल्लाह तुम्हें पाक करे, खूब पाक करना, तो ये भी मेरे अहले बैत हैं, फत्ताहिरहुम तत्हीरा, इनको भी पाक कर दे, पाक करना। तो ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने स्पेशल तौर पर दुआ की है इनके लिए।
ان کی پاکیزگی کے لیے، ان کو طہارت حاصل کروانے کے لیے کہ ان کے لیے بھی طہارت مزید حاصل ہو جائے، تھے پہلے سے ہی یہ اہل بیت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ دعا کرنا ایسے ہی ہے جیسے قرآن مجید میں آتا ہے نا، لَمَسْجِدٌ أُسِّسَ عَلَى التَّقْوَى مِنْ أَوَّلِ يَوْمٍ أَحَقُّ أَن تَقُومَ فِيهِ، وہ مسجد جس کی پہلے دن سے یہ جب مسجد زرار بنائی نا منافقین مدینہ طیبہ میں، اور رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے کہ آپ آ کر مسجد کا افتتاح کر دیں، اللہ کے نبی سفر پر جا رہے تھے، وعدہ کر لیا کہ واپس آ کر افتتاح کروں گا، جب واپس آئے آپ نے جانے کا ارادہ کیا تو اللہ نے یہ آیت اتاری، وہ مسجد جس کی پہلے دن سے بنیاد تقوی پر رکھی گئی ہے، زیادہ حق رکھتے ہیں آپ کہ اس مسجد میں جا کر کھڑے ہوں۔ یہ مسجد جو کفر کے لیے، مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کے لیے، مسلمانوں میں تفریق پیدا کرنے کے لیے بنائی گئی ہے، یہ مسجد زرار، اس میں کوئی حق نہیں بنتا۔ تو یہ جو مسجد اسے سالت تقوی، یہ کون سی مسجد ہے؟ آیت کا سیاق و سباق بھی اور حدیث اس آیت کی تفسیر بھی، اس سے پتہ چلتا ہے یہ مسجد قباء ہے، جبکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں اپنی مبارک مسجد مسجد نبوی کو بھی شامل کیا ہے۔ تو اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے بھی دعا کی ہے کہ یہ بھی مسجد ہے جس کی تقوی پر بنیاد رکھی گئی ہے۔ تو یقیناً مسجد نبوی کی بنیاد بھی تقوی پر رکھی گئی تھی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں دعا کی ہے مزید ان کی اہمیت کی وجہ سے، ورنہ یہ پہلے ہی اہل بیت میں داخل ہیں۔ تو رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت پھر کون ہوئے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کی اولاد، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچے، پیارے پیغمبر کے چچاؤں کی اولاد، اور آگے سے ان کی اولاد نیچے تک، جن میں حضرت علی بھی آ گئے اور سارے بیٹیوں کے خاوند تھے، سب کے سب اس کے اندر آ گئے، جن میں عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آ گئے، ابو العاص ابن الربیع وہ بھی آ گئے، تو سارے آ گئے۔ اور یہ آسان لفظوں میں آپ سمجھیں کہ بنو ہاشم جو امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان ہے، اور بنو المطلب، صحیح بخاری میں حدیث ہے، پیارے پیغمبر نے کہا بنو ہاشم و بنو المطلب شیء واحد، یہ ایک ہی چیز ہیں، یہ ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت۔ یہ مختصر دلائل کے ساتھ میں نے آپ کے سامنے وضاحت کی ہے۔ اللہ ہمیں سمجھنے کی اور یاد رکھنے کی اور لوگوں تک پہنچا کر لوگوں کو اسلام دشمنوں کے شر اور فتنے سے بچانے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔